अस्सलाम वालेकुम गुड मॉर्निंग जीन के प्रोग्रामों का अज़ीज़ शुमार है हाजिर खिदमत वन तो जनाब ठीक पो अल्लाह ताला थो सारे सलामत यह सोन दुआ प्रथ दह आसान सान वठन पे सान नाजरीन खतर तो सेहत खुद बड़ नियामत इंसानस बासान पजी कहीं क्या सेहतस कह बिगाड़ आसान अल्लाह ताला बचन प्रथ कह चीज़ बासान दसान आज जुमतुल मुबारक 23 जून सन 2023 मुताबिक 4 ज़िलहज्जा 1434 हिजरी तो ज़िलहजी खास अहमियत मजहब इस्लामस मज यह हजुक रेत तो वनकस जन अयाम तशरीक चलान इन सठा अहमियत वारिया सन दोस्त अल्लाह ताला रत कर्म तिमन एहतमाम रोज़दारी हूँ इन दोहन मज तो इन रोज़न सठा आजमत। और अच्छी बात यह है कि कल जो है आज़मीन हज जो हैं उनकी रवानगी का सिलसिला जम्मू कश्मीर लद्दाख से कल मुकम्मल हो गया। इस साल तकरीबन 12,000 से भी ज़ायद हुजाज कराम जो हैं वो फरीज़े हज अंजाम देंगे और कल आखिरी काफ़िला जो था 1013 हुजाज पे मुश्तमिल जो काफ़िला था वो कल रवाना हो गया। कुछ शिकायत भी मौसूल हुई थी वहाँ से मक्का मुकर्रमा से हुजाज की तरफ से कुछ शिकायत भी मौसूल हुई थी। कल हमारी बात हुई जो एग्जीक्यूटिव ऑफिसर हैं हज कमेटी J&K के शुजा कुरैशी साहब, तो उन्होंने कहा कि उन शिकायत का अजाला हो चुका है। और सबसे अहम बात यह है कि जब भी हम ऐसे लंबे सफ़र पे निकलें जहाँ पे लाखों की तादाद में आज़मीन जो होते हैं वहाँ पे मौजूद होते हैं, तो जाहिर सी बात है कि छोटी मोटी चीज़ें तो होती रहती हैं। तो और ये जो महीना है, ये जो सफ़र है, ये सब्र का सफ़र है। हमारी भी गुजारिश है उन हज्जाज कराम से, उन आज़मीन हज से जो इस साल वहाँ गए कि अल्लाह ताला का शुक्र अदा करें कि इतनी लाखों करोड़ों लोगों में अल्लाह ताला ने आपको चुना और वहाँ पे बुलाया। तो इस सफ़र का जो है जो लुबिलबाब है सब चीज़ों का वो दुआएं हैं जो आप वहाँ मांगेंगे। अल्लाह ताला हम दुआ करते हैं कि अल्लाह ताला आपकी मांगी हुई वहाँ की सारी दुआएं कबूल फरमाए और हमें भी उन दुआओं में अपना हिस्सा अता फरमाए। और आज के प्रोग्राम में भी दो मेज़बान रहेंगे, आपकी खिदमत में ये प्रोग्राम पेश करेंगे। मैं रहूँगा आपके साथ, आपका मेज़बान जावेद, और मेरा साथ निभाएंगे ताबिश। अस्सलाम वालेकुम डॉक्टर जावेद, कैसे हैं आप? मैं बिल्कुल ठीक, आप बताइए। गर्म तूत बस रात वन मे बसान ओतर बटवार में प्रोग्राम तम दह वो कि कशर वयान एक्चुअली कहें रूद पे दपान है रूद रूद रुद पे थोड़ा गर्म गसान दपान गर्मन मर, मगर हकीकी बात यही है कि पजी आज रात गर्म कल दिन में जो अभी तक का वन हेडलाइन ये अखबार पान अखबार वन इस सीजन का गर्म तरीन दिन वो नेक्स्ट डे पत गर्म तरीन दिन। और कल जो लगभग 35 डिग्री का जो टेम्परेचर कल रिकॉर्ड किया गया, ये मतलब कल वो होश उड़ा देने वाला था क्योंकि काफ़ी गर्मी थी। और सबसे बड़ी बात यह है कि ह्यूमिडिटी काफ़ी है। और जो महकमा मौसमियात है उन्होंने आइंदा दिनों में पहले जुलाई के पहले हफ्ते में ये पेशगोई की है कि शायद कैसे 17 डिग्री तामत टेम्परेचर। बहरहाल अल्लाह ताला रहम फरमाए। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आदाब, सुबह बखैर, मेरी तरफ से भी प्यार भरा और खुलूस भरा सलाम कबूल फरमाइए। बताइएगा क्या हाल हैं आपके। हम उम्मीद करते हैं कि आप जहां कहीं भी होंगे आप खैरियत से होंगे, अपनी सेहत का आप ख्याल रख रहे होंगे। नाज़रीन, प्रोग्राम से कबल ही डॉक्टर जावेद और मैं ये बात कर रहे थे कि आज हम प्रोग्राम के आगाज़ में किस चीज़ के हवाले से बात करें, और जाहिर सी बात है फिर हम इसी नतीजे पर पहुँचे कि हम एक तो हज बैतुल्लाह के हवाले से भी बात करेंगे और जो दर्ज हरारत में इजाफा हो रहा है, गर्मी है, उसके हवाले से भी ज़रूर बात करेंगे। और बिल्कुल सही फरमाया, कल यानी 22 जून को आज़मीन हज का आखिरी काफ़िला वादी कश्मीर से रवाना हो गया, वादी कश्मीर जम्मू और लद्दाख से। और हमारी ये ज़िम्मेदारी बनती है कि हम इन आज़मीन हज के लिए दुआ करें, उनकी सलामती के लिए दुआ करें ताकि वो ये फ़रीज़ा हज बखूबी अंजाम दे सके। और उन आज़मीन हज पर भी एक ज़िम्मेदारी बनती है कि वो हमें अपनी दुआओं में ज़रूर शामिल रखें ताकि हम यहाँ पे ये जो इब्राहिमी सुन्नत है, सुन्नत इब्राहिमी है, कुर्बानी का फरीज़ा है,
اسے ہم بھی بخوبی انجام دے سکیں. تابش یہ قربانی سے مجھے یاد آیا کہ جو قربانی کے جانور ہیں اس وقت جگہ جگہ دستیاب ہیں. دیکھنے میں آ رہے چاہے بائی پاس عیدگاہ سائڈ گھو یا کن تہ جائے چیمو بنائی تم وہ جھنڈ میں رکھا ہوا ہے قربانی کے جانوروں کو, لیکن ریٹ کے حوالے سے بہت ساری شکایات آ رہی ہیں. بہت زیادہ شکایات سوشل میڈیا پہ اگر ہم دیکھیں تو کافی لوگ شکایت کر رہے ہیں کہ پچھلے سال جو حکومت ہے 288 اور 85 کے آس پاس کا پچھلے سال جو ریٹ تھی وہ طے کی گئی تھی, مگر اس سال ابھی تک مجھے نہیں لگتا کہ کوئی ایسا نرخ نامہ اجرا ہوا ہے حکومت کی طرف سے, جس کی وجہ سے منمانی چل رہی ہے. رات وچھان باخ رپورٹ اس پہ سوشل میڈیا پہ, تو وہ وہاں پہ کہہ رہے تھے کہ 410 420 430 بھی کر رہے ہیں اگر وہ تول کے. ادروائز ونان کہ نسا قربانی ہند زن یہ جانور ات نسا نہ پرائس تہ کہین تو بیٚیہِ نسا ہٮ۪کان وزن تہ کٔرِتھ کہین. لیکن اس پروگرام کے ذریعے بھی ہم نے مختلف مفتیان کرام کو پروگرام میں مدعو کر کے اس چیز کی وضاحت کی ہے کہ قربانی کا جانور تول کے خریدنے میں کوئی قباحت نہیں ہے. بالکل بالکل صحیح فرمایا. اور موسم کے حوالے سے چونکہ ہم قربانی کے حوالے سے بات کر رہے تھے اور بہت سارے عازمین اس وقت وادی کشمیر کی جو اس وقت حج پر گئے سفر پر ہے اور مکہ مکرمہ اور مدینہ منورہ کی جب بات کرتے تو وہاں بھی درجہ حرارت بہت زیادہ ہے. اور ڈاکٹر جاوید آپ تو یہ سفر طے کر چکے ہیں, آپ نے بھی خود یہ تجربہ کیا ہوگا, اور ظاہر سی بات ہے تھوڑی سی مشکلیں تھوڑی سی دشواریاں تو ہونی ہی ہیں, اور خاص طور پر جو بزرگ حاجی صاحبان ہیں انہیں تھوڑی سی تکلیف ہوگی. یقین کریں تابش بالکل نہیں لگتا ہے وہاں درجہ حرارت زیادہ ہے, بالکل نہیں لگتا ہے, خاص طور سے ان لوگوں کے لیے, ان عازمین کے لیے جو جا کر کے مطلب جس مقصد کے لیے بندہ جاتا ہے وہاں پہ اتنی مسافت طے کرنے کے بعد یوتہ پونس ٹونک خرچ کرت یل پتہ گژھان انسان تتہ انسان دپان مطلب عبادات میں مہو, اور جو حرمین ہیں دونوں تو وہ بالکل ایئر کنڈیشنڈ ہے, وہاں کوئی ایسا مسئلہ نہیں. اب جو بازاروں کا رخ کرتے ہیں ہمارے دوست تو ان کے لیے ہو سکتا ہے کہ چلنے میں دشواری ہو, وہاں پہ گرمی کا احساس ہو. کشمیر سے تو زیادہ ہی ہوگا. اور جب یہاں کے موسم کے حوالے سے بات کریں تو ڈاکٹر جاوید کل ہی میں ایک شخص سے بات کر رہا تھا تو وہ یہ کہہ رہے تھے چونکہ بچوں کی جو اسکول اسٹوڈنٹس ہیں اس وقت تمن ونکس مارننگ ٹائم تو تمن چھٹی ہند ٹائم تمہیں کم سے کم 2:30 بجے, اور واقعی میں اس ٹائم کڑاکے کی دھوپ ہوتی ہے. اور ان کے کہنے کا مطلب یہ تھا کہ اگر انتظامیہ یہ جو گرمیوں کی تعطیلات ہے, جو سمر ویکیشنز ہے, اگر اسے پری پون کرے, اور بالکل اگر حکومت کو ایسا لگتا ہے, اگر آدھا گھنٹہ انہوں نے کیا, لیکن آدھا گھنٹہ کافی نہیں ہے. جو 8:30 کا انہوں نے کیا تو اس سے بہتر تھا کہ اگر یہ 8 سے 2 کرتے تو بالکل. انتظامیہ کو اگر ایسا لگتا ہے ٹھیک تو وہ اس بات پر ضرور غور کرے. بہرحال ہم دعا یہی کرتے ہیں کہ جتنے بھی عازمین حج گئے ہیں اس سفر پر اللہ تعالیٰ سب کو سلامتی سے واپس بھیجے. آج جمعۃ المبارک ہے, اور اس سے پہلے معاف کیجیے اس سے پہلے ہم آپ تک اہم معلومات پہنچاتے ہیں موسم اور شاہراہوں کے حوالے سے. موسم کے حوالے سے تو ہم نے تھوڑی بات کی ہی. محکمہ موسمیات کی اطلاع کے مطابق آج موسم بالکل صاف رہے گا اور درجہ حرارت آج 33 ڈگری تک ہو سکتا ہے, جبکہ کل رات کی جو درجہ حرارت تھا وہ 16 ڈگری سیلسیس تھا. جموں میں آج دن کا زیادہ سے زیادہ درجہ حرارت 38 ڈگری سیلسیس, جبکہ کل رات کا کم سے کم درجہ حرارت 27 ڈگری سیلسیس ریکارڈ کیا گیا. ہماری یہاں کی شاہراہوں کا کیا حال ہے وہ بھی آپ کو بتاتے چلے. سری نگر جموں قومی شاہراہ پر آج ریپیرنس اور مینٹیننس کو مد نظر رکھتے ہوئے ٹریفک موومنٹ جو ہے وہ بند کر دی گئی ہے. سری نگر سونمرگ گمری روڈ پر اور مغل روڈ پر سبھی گاڑیوں کو سڑک کے دونوں اطراف آنے جانے کی اجازت ہوگی. مزید معلومات کے لیے آپ ٹریفک کنٹرول یونٹ سے رابطہ قائم کر سکتے ہیں. ٹریفک کنٹرول یونٹ کے نمبرات آپ کے ٹیلی ویژن اسکرینز پر دستیاب ہے. آج ناظرین جمعۃ المبارک ہے اور آپ اس بات سے بالکل اور بخوبی واقف ہے کہ جمعہ کا آغاز ہم ایک نعت شریف سے کرتے ہیں. تو آئیے آج کے دن کا آغاز اور اس پروگرام کا آغاز کرتے ہیں ایک نعت شریف سے بخدمت جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم. یا رسول چھکنا سردار سونی امتی عاشقن نور چون آو دل و جان وند ہے اکھنا عاشقن نور چون آ دل و جان وند ہے
इखना सुनुई उम्मती आशिकन नूर चुन आओ तोहा यासीन तारीफ जानी थदिशान से यून बे कम आओ तोहा यासीन तारीफ जानी थदिशान से यून बे कम आओ पादन वंद कबील क्रोनुई उम्मती आशिकन नूर चुन आओ पादन वंद कबील क्रोनुई उम्मती आशिकन खलिकन यलिकुर इजहार चोनुई महबूब पन्नुई कुर नैनाव खलिकन यलिकुर इजहार चोनुई महबूब पन्नुई हुर आई करने से दाई तू नुई उम्मती आशिकन नूर चुन आओ हुर आई करने से दाई तू नुई उम्मती आशिकन नूर चुन आओ या रसूल मिचून फरमान मोनुई पजी पठी मजबाग जन तस्ताव मई इरफानूक प्याला उम्मती आशिकन नूर चुन आओ या रसूल छुकना सरदार सोनुई उम्मती आशिकन नूर चुन आओ उम्मती आशिकन इस्तकबाल है आपका एक बार फिर से गुड मॉर्निंग JNK में। गुड मॉर्निंग JNK आप दूरदर्शन की कशर चैनल से बराह रास्त देख रहे हैं और साथ ही साथ आप हमसे यूट्यूब के ज़रिए से भी जुड़ सकते हैं। आपको इंतज़ार होगा कि आज आपकी मुलाकात किस मेहमान शख्सियत से कराएंगे। आप यकीन मानिए उनसे हम बातचीत कर रहे थे प्रोग्राम से कबल और उनसे बातचीत काफ़ी दिलचस्प हुई और हम उम्मीद करते हैं कि जब वो ऑन एयर आएंगे तो वो बातचीत भी बहुत ही दिलचस्प होगी। आज के मेहमान कौन हैं और आज हम किस मौजू के हवाले से बात करेंगे आपको ज़रूर बताएंगे, लेकिन उससे पहले ये तिजारती वक्फा। आप देखते रहिए प्रोग्राम गुड मॉर्निंग JNK। वरदान मुल्क और मुल्क से बाहर बेऔलाद लोगों के घरों में औलाद की खुशी का चिराग जलाने के बाद अब पिछले 3 सालों से वादी कश्मीर में वरदान IVF मगर मलबाग श्रीनगर में सैकड़ों घरानों को औलाद की खुशी से जगमगाया। वरदान के डायरेक्टर डॉक्टर वरीश की मेहनत, तजुर्बा और उनकी क्वालिफाइड टीम की वजह से बेऔलाद लोगों के दिलों में औलाद की एक नई उम्मीद जाग गई है। डॉक्टर साहिबा ने मुझे इलाज करके बच्चा रूप दिया है, अभी मुझे बहुत खुश हुआ है। डॉक्टर साहिब की ईमानदारी
रहमदिली और सिटा की होशियारी जो है ये एक मिसाल है। मेरी शादी को हुआ था 13 साल, मैं कई अस्पतालों में गया, लेकिन जब मुझे मिला वरदान अस्पताल जलंधर का, और वहाँ से मुझे 2 बच्चे हुए जुड़वे इकट्ठे। अगर आप भी औलाद की खुशी के लिए तरस रहे हैं तो राबिता कीजिए वरदान IVF सेंटर मगरमल बाग श्रीनगर। फॉर अपॉइंटमेंट कॉल 9814-021-991। याद रहे, वादी में पहली बार वरदान IVF सेंटर मगरमल बाग श्रीनगर में सोमवार, मंगलवार और बुधवार को खुसूसी रियायती कैंप मुनक्कद किए जाएंगे। आप देख रहे हैं प्रोग्राम गुड मॉर्निंग जिन की, जो हर सुबह 8 बजे से लेकर 9 बजे तक बराह रास्त टेलीकास्ट होता है DD कशर चैनल से। और अब आज के मेहमान से आपकी मुलाकात कराएंगे। अल्लामा इकबाल का एक शेर है कि है दिल के लिए मौत मशीनों की हुकूमत, है दिल के लिए मौत मशीनों की हुकूमत, एहसास से मुरव्वत को कुचल देते हैं आलात। अल्लामा के इस शेर में उन्होंने हमें आगाह किया है, हमें तंबीह की है कि मशीनों की हुकूमत के हवाले से, लेकिन मशीनों का इस्तेमाल और उनका सही इस्तेमाल हमारी ज़रूरत है, हमारी तरक्की उसी पे दारोमदार है कि हम मशीनें किस तरह से बनाएं, उसका सही इस्तेमाल करके हम ज़िंदगी में आसानियाँ कैसे पैदा करें। और एक साइंस है जो इन मशीनों के साथ डील करता है, जो नई नई मशीनें बनाते हैं, जो नई नई मशीनों को फिर बरोए अमल ला करके हमारी ज़िंदगी में बहुत सारी आसाइशें, आराम शामिल करते हैं। उस के हवाले से जब हम करियर की बात करते हैं तो आज से 10 साल, 15 साल, 20 साल, 30 साल पहले 2 ही ऑप्शंस होती थी। यहाँ पे अगर हम कश्मीर की बात करें या जम्मू कश्मीर की मजमूई तौर पे बात करें कि या गैस बच बनूं डॉक्टर या गैस बनूं इंजीनियर, और उन्हीं 2 स्ट्रीम्स के हवाले से ही लोग ये कर रहे थे, अपने बच्चों को तैयार कर रहे थे। मगर अब जो है करियर ऑप्शंस बहुत सारी खुल गई हैं। लेकिन उस ज़माने में भी जिन्होंने आज से 10 साल, 15 साल, 20 साल कबल जिन्होंने डॉक्टरी पढ़ी या इंजीनियरिंग की, तो उनमें बहुत सारे ऐसे दोस्त हैं जिन्होंने उन चीज़ों पे बहुत ज़्यादा रिसर्च की और बहुत पढ़ा, अच्छी तरह से पढ़ा और अच्छी तरह से अमलाया। और इंजीनियरिंग का जो शोबा है उसमें एक विंग है जिसे हम मैकेनिकल इंजीनियरिंग बोलते हैं। मैकेनिकल इंजीनियरिंग का एक बड़ा ही अहम रोल है हमारी ज़िंदगी में, हमारी डे टू डे लाइफ को आरामदेह बनाने में बहुत ही अहम रोल है मैकेनिकल इंजीनियरिंग का। आज इसी ख़ास और अहम मौजू के हवाले से हम बात करेंगे कि मैकेनिकल इंजीनियरिंग है क्या, इसके ये जो शाखें हैं वो क्या क्या हैं, और हमारी ज़िंदगी में, आम ज़िंदगी में आम लोगों को कैसे हम बताएं कि ये जनी मैकेनिकल इंजीनियरिंग ची कम रंग सान खतर सूदमंद साबित सपदान। आज हमने मदू किया अपने प्रोग्राम में असिस्टेंट एग्जीक्यूटिव इंजीनियर मैकेनिकल डिवीजन, ये अभी SMC में काम कर रहे हैं, लेकिन बिज़ाती तौर पे असल में ये PWD के साथ ताल्लुक़ है इनका। फिरदौस अहद भट्ट साहब है हमारे आज मेहमान जो प्रोग्राम में शामिल है। अस्सलाम वालेकुम, और आपका वालिहाना इस्तकबाल है प्रोग्राम गुड मॉर्निंग जिन के। अस्सलाम वालेकुम डॉक्टर जावेद साहब और ताबिश साहब। बड़ा पहले मैं नाज़रीन को लोल बुलुत कौशर पे कर बिल्कुल बिल्कुल माइबर सलाम अस्सलाम वालेकुम। DD खुसूसन गुड मॉर्निंग जैन की शुक्र गुजार कि नाचीज़ ये रियली कैपेसिटी क्या कैसे कोई स्टेजस पे मगर बड़ पूर पन जहन मोटिवेट क्या तूत की टीम के उतना मवाद नहीं भरा है तो यहाँ है, तो मैं आपका बड़ा शुक्रगुजार हूँ जनाब। आपने एक बात बोली जब अभी हम प्रोग्राम शुरू करने वाले थे, उससे कबल आपने एक बात कही कि अगर हमारे दिल में ये है कि हमें शो ऑफ नहीं करना है, बल्कि बातें करके लोगों को कुछ मालूमात फराहम करनी है जो उनको उनके लिए कारामद हो। मेरे ख्याल से उस जज्बे से बढ़ के कोई जज्बा हो नहीं सकता है, बहुत ही काबिल तहसीन है वो जज्बा। फिर तो सब सन जन गारस मज वनस वुचान प्रोग्राम तुम वन वन कि नुन चाय वुचान गारन मज प्रोग्राम वुचान बासान तमें पजी गुडमार्निंग टीम हसा सोरे हाउस बोटस मज बिहित क्या सोन यह आर्किटेक्चर सान सेटुक ये मगर योर वत तौर प्रॉप्स सोरे सेट, और इस पे काफ़ी मेहनत लगती है इस चीज़ को खूबसूरत बनाने में
کیونکہ یہ پروگرام جو ہے یہ جموں کشمیر میں ہی نہیں، ملک کے حصوں میں ہی نہیں بلکہ بیرون ملک بھی دیکھا جاتا ہے، اور ہماری جو تہذیب ہے، ہماری جو پرمپرا ہے، اس کی عکاسی کرتا ہے یہ. بڑا اشتیاق آسان سانن یمن وچھن والن کہ یم زن آج آمت سون گھر چھ فیملی اخ مانی جن کے اڑہن ہپر یس فیملی مز یس پوس حظ آو یہ پوس کت پہ آو یہند یس زن زندگی ہند سفر چھ کت پہ گو شروع پرنک لکھنک معاملہ کیا رود تو بیٚیہِ یس زن انجینئرنگ انجینئرٕے کیٛازِ ایگزیکٹلی گۄڈٕ چھُ یہِ چھُ کوسچن بوٚڑ پہم تُہۍ بوٗزِو وارٕ پہمتھ جواب گۄڈٕنیتھ چھُس بہٕ جِناب بہٕ چھُس پُلوامہِ روزان ڈسٹرکٹ پُلوامہ ساوُتھ کشمیٖرس منٛز بنڈزوٗ چھُ تتھ گام 3 کِلومیٖٹر دوٗر شُپین روڈس پٮ۪ٹھ تتی چھِ میٲنۍ پیدٲیش گٔمٕژ تتی چھُ میون أرلی ایجوکیشن گوٚمُت چوٗنٛکہِ فیملی منٛز مدر ٲس ایجوکیشنس سۭتۍ فادر تہِ اوس پرایویٹ سکوٗلُک اوس تِمن دۄہن تہِ کنسپٹ MMET اوس چلان تِمن دۄہن مگر اکھ واقعہ ونہٕ بہٕ تۄہہِ بوزُن لایق کہِ ییٚلہِ تِمن دۄہن ٲسۍ ٹانگس پٮ۪ٹھ نِوان سانہِ شُرٮ۪ن MMET یعنی ٹرانسپورٹ یُس زن بس چھِ سُہ اوس ٹانگہٕ بہٕ تہِ نِووس ٹانگس پٮ۪ٹھ تہٕ مگر اتہِ ٲسۍ بٔڑۍ لڑکہٕ وسان بۄن أمۍ کٔر پتہٕ رز تہٕ أمۍ رز کٔر مےٚ روٗد خوف بہٕ گوٚژھ نہٕ اتھ سکوٗلس کینٛہہ ییٚلہِ کہِ زن میٲنۍ بٲے تہٕ بیٚنہِ پوٚر مےٚ پوٚر نہٕ کینٛہہ بہٕ گوٚژھ گورمینٹ سکوٗلس شفٹ أکِس ؤریس گوٚژھ نہٕ بہٕ کِہیٖنۍ رز کٔر تٔمۍ ٹانگس أنٛدۍ أنٛدۍ کیٛازِ یِم گٔژھۍ نہٕ بچہِ بۄن تہٕ بۄن سیفٹی تہٕ مےٚ روٗد یہِ خوف تہٕ سۄ یوٗنِفارم روٗز ہینگرس منٛز یۄس زن مدر اوس دۄہے وٕچھان کہِ یہِ گوٚو نہٕ وۄنۍ اور MMET پرایویٹ سکوٗل وُہٕرۍ کوٚر پتہٕ سٹاپ پنُن آغاز گورمینٹ مڈل سکوٗل بنڈزوٗ پٮ۪ٹھ پتہٕ کوٚرُم گورمینٹ ہاے سکوٗل ہاری ہل پٮ۪ٹھ کوٚر مےٚ پنٕنۍ ایجوکیشن کمپلیٖٹ پتہٕ ہایر سیکنڈری مہجوٗر میموریل ہایر سیکنڈری کوٚر مےٚ 11th تہٕ 12th تمہِ پتہٕ کوٚر انجینئرنگ ہُنٛد آغاز اوس مےٚ میڈِکل سبجکٹ ایڈِشنل میتھ مگر بہٕ گوٚوُس فیل میڈِکلس منٛز تتھ ووٚنُن 0.5 پے ژٕ گوٚو فیل گژھُن تہٕ بہٕ بنیوس نہٕ ڈاکٹر کینٛہہ أتھۍ منٛز اوس تِمن دۄہن گورمینٹ پالِٹیکنِک اوس ییٚتہِ تہٕ بیٚیہِ اوس جموں اتھ ٲس کران کمپیٹیٹو سِلیکشن 23 وُہُر تہٕ بہٕ گوٚوُس گورمینٹ پالِٹیکنِک یتھ اوس کانسپٹ کہِ یِم نِن REC پتہٕ أسۍ 3rd سیمسٹرس منٛز تہٕ امی موٗجوٗب کر سا وۄنۍ کیری آن تہٕ بہٕ لوٚگُس انجینئرنگ کُن اور میکینِکل آیہِ مےٚ LR برانچ تہٕ ماشاء اللہ تہٕ پٔکۍ أتھۍ منٛز برونٛٹھ پتہٕ کٔر انجینئرنگ گریجویشن فرام انسٹیوشن آف انجینئرس پتہٕ کوٚر گیٹ تھروٗ ٲسۍ M.Tech کران NIT یس منٛز مگر M.Tech کرنس دوران لوٚگ یپٲرۍ جاب 2017 پیوٚو تراوُن اُدھور سُہ تہٕ پتہٕ پیوٚو تمیُک شوق اوس وُنہِ تہِ دِلس منٛز یہِ چھُس بہٕ امہِ موٗجوٗب کتھ ونان کہِ زانٛہہ تہِ گژھِ نہٕ ایجوکیشنُک شوق تراوُن اگر کانٛہہ تہِ ایج آسہِ تہٕ ریٖسنٹلی 2018 ییٚلہِ زن ماشاء اللہ راتھ مطلب بچہِ وٲتۍ مےٚ میٹرکس تہِ تیٖتیاہ بٔڑۍ تہٕ مےٚ کوٚر 2018 پٮ۪ٹھ گوٚوُس پتہٕ M.Tech کشمیٖر یونیورسٹی پٮ۪ٹھ بہت خوب تہٕ فردوس صٲب تۄہہِ کوٚروٕ ییٚمہِ چیٖزُک ذِکر کہِ ہر ییٚلہِ تۄہہِ انجینئرنگ ہُنٛد انتخاب کوٚروٕ عام طور پر چھُ آسان یی زن کرن منٛز چھُ آسان یہِ ماحول یا اگر تمہِ وقتٕچ کتھ کرو تہٕ ونان ٲسۍ زیادٕ تر یہِ ڈاکٹر یا انجینئر تۄہہِ تُہُنٛد انجینئرنگُک خطاب یہِ انتخاب کرُن امہِ موٗجوٗب کہِ تۄہہِ اوسا کُنہِ مٔشیٖرن سۭتۍ لگاو ٹو بی فرینک اپوز ونہٕ نہٕ بہٕ کینٛہہ مطلب مےٚ اوس کہِ کُنہِ تہِ پٲٹھۍ گوٚژھ بہٕ کنٹربیوٗٹ سوسایٹی کرُن کُنہِ تہِ پوسٹس پٮ۪ٹھ مگر ییٚمہِ ساتہٕ بہٕ انجینئر بنیوس پتہٕ دوٚپ مےٚ وۄنۍ گوٚژھ بیسٹ انجینئر بنُن کہِ پبلک ڈیلورنس خٲطرٕ کرٕ بہٕ کوٗشش کہِ مےٚ گوٚژھ لُکن گٔژھ سہوٗلیت واتٕنۍ کٲنٛسہِ گٔژھ میانہِ سۭتۍ سہوٗلیت بہٕ گوٚژھُس اکھ ادنا درجُک نفر کٲنٛسہِ سہوٗلیت کار بنُن اس لیے پتہٕ انجینئرنگ منٛزٕے کوٚر پنُن انٹرسٹ ڈیولپ تہٕ ماشاء اللہ وٕنکیٚس چھُ میکنِکل انجینئرنگ سۭتۍ ہارٹ اینڈ سول کنیکٹڈ پتہٕ گوٚو تۄہہِ اچھا بنیوٕ تُہۍ انجینئر ماشاء اللہ کامیاب انجینئر ان کے بارے میں یہ بھی بتا دیں کہ یہ کالم لکھتے ہیں مختلف اخبارات میں ہاں بالکل انجینئرنگ کے حوالے سے کہ انجینئرنگ ہے کیا اس نے ہماری زندگی پہ کس طرح سے اثر کیا ہے لیکن چونکہ ان کا جو تعلق ہے وہ مشینوں کے ساتھ ہے اور مجھے ایک بڑی خوبصورت فلم ہے اس کا ایک پیو شاید فردوس صٲبس پیو شاید زون بہٕ وَنہٕ سُے سوال گۄڈنیُک واٹ از اے مشیٖن وٕچھِو اِنسان تہِ چھِ بیسِکلی اکھ مشیٖن مشیٖن چھِ یۄس تہِ کانٛہہ کٲم ایٖز کرِ یۄس زن ڈِفِکلٹ کٲم سۄ کرِ ایٖز یعنی معموٗلی ونہٕ بہٕ تۄہہِ مشیٖن چھِ گژھان لِور پٮ۪ٹھ سٹارٹ سمپل مشیٖن یتھ منٛز پتہٕ چھِ کمپلیکس منٛز کلاسفِکیشن کہِ اگر کٔنۍ آسہِ تُلٕنۍ تتھ اگر أسۍ کٔڑۍ بیٚہمو دۄہس دکہٕ دِنۍ نہ کِہیٖنۍ انجینئرنگ کنسپٹ چھُ کہِ تُہۍ ترٲیِو لۄکُٹ لِور یوٗتاہ تُہۍ دوٗر کٔرِو تمیُک لینٛگتھ چینج تیوٗتاہ گژھِ ایٖز تُہُنٛد فورس یہ چھِ مشیٖن سمپل مشیٖن گوٚو سمپلی لُکن ہٕنٛز کٲم لُکن ہٕنٛز سہوٗلیت ہیوٗمن انڈیکس ویلفیر بڑاوُن تِہنٛز سہوٗلیت ہُراوٕنۍ چھِ مشیٖن اور امیُک یوٗز کرُن امیُک انوینٹ کرُن امیُک ریپیر کرٕنۍ امیُک مینٹیننس کرٕنۍ چھِ اکھ میکینِکل انجینئرنگ گریٹ ییٚمہِ جواب سۭتۍ گٔے أسۍ بالکل مطمئن أسۍ ونو نہٕ بالکل ہُمہِ سٕنٛدۍ پٲٹھۍ کہِ ڈیفِنیشن کیٛاہ ہے أسۍ چھِ ایسا یہ بالکل مطمئن امہِ چیٖز تو آپ سے جاننا چاہیں گے کہ یُس زن میکینِکل انجینئرنگ ڈپارٹمنٹ چھُ أسۍ کرو تھوڑا سا تاکہ عام لُکھ سمجھن میکینِکل انجینئرنگ ڈپارٹمنٹ کیٛاہ چھُ کٲم کار کران تھوڑا سا ؤنۍتو تُہۍ یِم زن عام ویوٚٹھ پُٹھ پٲٹھۍ اَسہِ فِکرِ ترِ وٕچھِو ڈاکٹر صٲب تُہۍ چھِو زٲنیاب تۄہہِ نِش چھِ آسان پیپر پرٛٮ۪تھ کینٛہہ پران وٕنکیٚس چھُ میکینایزٕڈ ورلڈ
کانٛہہ تہِ سٔروِس یۄس چھِ کانٛہہ تہِ ڈِپارٹمنٹ یُس چھُ تَتہِ چھِ میکینِکل مِشیٖنن ہُنٛد واریاہ رول یعنی تَتہِ چھُ میکینِکل انجینئرنگ رول یعنی یہِ برونٛٹھ اوس میکینِکل انجینئرنگ ڈِپارٹمنٹس منٛز رول سُہ گوٚو واریاہ ڈایورسِفایڈ تہٕ واریاہ ایکسپینڈِڈ یعنی یۄس پی ڈبلیو سۭتۍ ٲس لِنک أسۍ نِمو کانٛہہ تہِ اینٹِٹی أسۍ نِمو ہاسپِٹل وٕنکیٚس چھُ آکسیجن پلانٹن منٛز واریاہ ماشاء اللہ رول کوٚر کووِڈ پٮ۪ٹھ سون میکینِکل ایم ڈی کشمیٖرن جموں یہِ چھُ پوٗرٕ وٕنکیٚس چھُ سنو کلیرنس مینٹیننس آف روڈ یتھ منٛز یی مطلب وٕنکیٚس چھُ نوٚو کنسپٹ دپان وۄنۍ ہسا کرو أسۍ مِلِنگ کہ دۄہ کھۄتہٕ دۄہ چھُ روڈس لیول کھسان اَمہِ ڈرینیج نِش یہِ کیٛاہ کرو وۄنۍ چھِ مِلِنگ مِشیٖن اَنٕنۍ کہِ یِہوے میکڈم کرو یہِ کرو رِیوٗز یِتھٕے پٲٹھۍ مِلِنگ کرو کیازِ کہِ دوٚیِم چیٖز چھُ مطلب تُہۍ نیٖتو کانٛہہ تہِ سیکٹر لفٹ اِرِگیشن برونٛٹھ اوس سرفیس واٹر پکان کۄلن منٛز اوس واریاہ آب پکان وۄنۍ چھُنہٕ سُہ ایویلیبل کینٛہہ وۄنۍ چھُ پیوان زٔمیٖن منٛز آب کَرُن یہِ کھالُن یہِ لُکن نِش واتناوُن چھُ اَتھ منٛز تہِ میشیٖنری اِنوالو یعنی لفٹ سکیٖم بناونہِ اَتھ منٛز اکھ مےٚ چھِ یاد زن مارول لفٹ اِرِگیشن اِرِگیشن بہٕ چھُس وَنان پی ایچ ای وَنان ٹنٛگڈار یُس زن تُہۍ وٕنکیٚس سری نگر سٲرسٕے چھِ واریاہ لفٹ سکیٖم کران وٕنکیٚس بجہِ بجہِ لفٹ سکیٖم جموں چھُ ٹوٹلی ڈِپینڈ آن لفٹ سکیٖم گوٚو اَتٮ۪تھ تہِ بڑیو میکینِکل سکوپ ہاسپِٹلس منٛز تہِ بڑیو روڈن منٛز تہِ بڑیو ڈرینیجُک اِشوٗ چھُ وٕنکیٚس چھِ لُکھ وۄنۍ یہِ کران برداشت کہِ مےٚ گژھِ آب روزُن خٲلی 1 مِنٹس یا 2 مِنٹ گژھِ پھٹافٹ وَسُن اَمہِ خٲطرٕ چھُ اکھ میکانایزٕڈ ڈرینیج سیویج وٕنکیٚس کوٗتاہ چھُ اَسنس منٛز جمع گوٚمُت مطلب کوٗتاہ چھُ پولوٗشنُک زیادٕ بٮ۪مارٮ۪ن ہُنٛد چھُ خطرٕ چھُ اَمہِ خٲطرٕ چھُ میکانایزٕڈ یوٗرپس منٛز چھُ تَتہِ چھُ وُنہِ آسان ژھۄٹھ پٮ۪نٕچ چھُ آسان سیگریگیٹ کوٚرمُت چھُ آسان ایس ٹی پی او تھروٗ ٹریٖٹمنٹ تَمیُک کوٚرمُت اَتھ معاملن منٛز تہِ چھُ یعنی وہ کوئی فیٖلڈ نہیں ہے مجھے کوئی فیٖلڈ آپ کو لکھے ہارٹیکلچر ایگریکلچر ڈرپ سسٹم تَتہِ چھُ میکینِکل انجینئرنگ ہُنٛد سکوپ مگر یہِ یوٗٹِلایز کَرٕنۍ چھِ یِم زن برسٔرِکدار چھِ پاور کارِڈارس چھِ تِہنٛز ڈیوٗٹی چھِ تِمن چھِ ہمیشہِ أسۍ کران یِہے رِکویسٹ کران تہِ چھِ کہِ یہِ کٔرِو پراپرلی یوٗٹِلایز سو دیٹ پبلِکس واتہِ زیادٕ سہوٗلیت مطلب کانٛہہ تہِ أسۍ وٕنی أسۍ عام یُس زن اَسہِ کانسیپٹ چھُ سُہ گوٚو یُس زن R&B ڈپارٹمنٹ چھُ سُہ چھِ تِم چھِ روڈ بناوان لیکن جب تک وہ روڈ رولر نہیں ہوگا یا سۄ میکڈم تراونٕچ مشیٖن آسہِ نہٕ کِہیٖنۍ نہٕ سۄ کٲم تہِ اندِ نہٕ کِہیٖنۍ نہٕ یا پھر ڈرینیج کا اگر ہم ذکر کریں تو اس وقت جو آپ کی پوسٹنگ ہے وہ ہے سری نگر میونسپل کارپوریشن میں SMC میں تو کس شعبے کے ساتھ وہاں منسلک ہیں اور کیا کام کاج ہے وہاں پہ سری نگر میونسپل کارپوریشن میں پچھلے زمانے میں ہوا کرتا تھا UED واز دی ڈپارٹمنٹ بٹ لیٹر اینڈ واز بائیفریکیٹڈ فار افیکٹو گورننس کے لیے بائیفریکیٹ کیا ڈرینیج سرکل میں ہمارے سول انجینئر اور میکینیکل جوائنٹلی کام کرتے ہیں ہمارا کام ہوتا ہے کہ جب پانی ڈرینوں تھرو سانپ پہ آتا ہے تو سانپ سے اس کو اٹھانا اور ٹریٹ کر کے ڈالنا ڈسپوز آف کرنا چونکہ یہ سارا سبمرجڈ ہے اس کی لیول جو ہے وہ بہت نیچے ہے باؤل جیسا ہے سری نگر اچھی معمولی آپ کا طریقہ سنجامہ سو ایک ایڈوانس ڈرینیج سسٹم کی ہے اور ماسٹر پلان کے اوپر کام ہو رہا ہے تاکہ وہاں گوشت بسن نال جو پھٹن روز پہ بہٕ وَنو تۄہہِ اکھ چیٖز بہٕ اوسُس کھوژان ٲدۍ پٮ۪ٹھ مےٚ دوٚپ بہٕ پرٛژھا تۄہہِ سوال کٔرِو نہ پرٛژھٕ یُس زن وٕچھو سمارٹ سٹی تہِ بنٲو اَسہِ وۄنۍ مگر اس وقت بھی ابھی تو کام چل رہا ہے ہم امید کرتے ہیں کہ انشاءاللہ جب یہ کام مکمل ہوگا تو ایک خاطر خواہ تبدیلی آئے گی ہماری ڈرینیج سسٹم میں پرٹیکولرلی کیونکہ ابھی بھی ہم دیکھ رہے ہیں کہ ون اگر 10 منٹن روٗد پیٚیہِ ون پھٹان سڑکہٕ چھِ ون تہِ پھٹان یہ چھا تۄہہِ باسان کہ ان نیئر فیوچر سے آفٹر 6 months 1 ؤری یُس زن یہ سری نگری شہرُک پٔرٹِکیوٗلرلی أسۍ ذِکر کرو تۄہہِ چھا باسان کہ پتہٕ روزِ نہٕ اگرے روٗد پیٚیہِ سُہ روٗد آسہِ تتھ آسہِ ڈرینیج سسٹم تمہِ آیہِ بنٲوِتھ کہ روٗد آسہِ وۄنۍ پیٚنٕے سُہ گژھِ تتھ منٛز سڑکہٕ آسان بالکل صاف صٲب اَسہِ چھُ یہِ تہِ مانُن کہ گلوبل وارمنگ سۭتۍ یۄس زن چینج آیہِ روٗد اوس پیٚوان اوس پیٚوان 7 دۄہن سُہ چھُ آز ٹورنشل رین کہِ شکلہِ منٛز پیٚوان کٔژن منٹنٕے منٛز پیٚوان بہٕ وَنہٕ رادر تہٕ اسلیے گوٚو واٹر کانٹینٹ چھُ واریاہ یہ ایکسپینشن ان پلانڈ یُس زن وداؤٹ پٔرمِشن اوس گوٚمُت ان پلانڈ تِمن اوس گوٚمُت مگر وٕنکیٚس چھُ SMC کمشنر اطہر صاحب جو ہیں اسمارٹ سٹی کے بڑی محنت دن رات کر رہے ہیں تِکیازِ اسمارٹ سٹی چھُ وٕنہِ تہِ ؤری کمپلیشنس یہِ چھُنہٕ وٕنہِ کمپلیٹ کینٛہہ یا دوٚیِم چیٖز ماسٹر پلان بہٕ وَنہٕ ڈرینیجُک زیادٕ پہم مےٚ چھُ تٔتھۍ سۭتۍ مُنسلِک کہ ڈرینیجُک چھُ ماسٹر پلان بنان واریاہ کوٗشِش چھِ گورمنٹ کران کہ یہِ گوٚژھ نہٕ یہِ ڈرینیج اِشوٗ روزُن کینٛہہ تہٕ وۄنۍ چھُ واریاہ حدس تانۍ گوٚو کنٹرول واریاہ حدس تانۍ گوٚو کنٹرول مگر اتھ منٛز چھِ کینٛہہ کلیمیٹِک فیکٹر تہِ اتھ منٛز چھِ کینٛہہ سٲنۍ سِوِک سینس تہِ کیازِ کہِ أسۍ تہِ چھِ ان ایکسپینڈڈ گژھان بسنہِ یِتھٕے کٲٹھۍ ہارزنٹل ایکسپینشن کران زیادٕ یور وداؤٹ پراپر پلاننگ ماسٹر پلانس تحت چھِنہٕ پکان کینٛہہ پٔرمِشن تحت چھِنہٕ پکان کینٛہہ مگر اگر لُکھ تہِ کرن کوآپریٹ گورمنٹ چھُ واریاہ ہائی لیولہِ پٮ۪ٹھ کہ أسۍ کرو یہ پرابلم میٹیگیٹ خراج تحسین کے حقدار ہیں اطہر عامر صاحب بھی
स्मार्ट ऑफिसर ऑफ द स्मार्ट सिटी, जो ग्राउंड पे दिखते हैं हर जगह। मतलब जब भी हम कहीं से जाते हैं तो वो हर बार ग्राउंड पे आकर के सिचुएशन को चेक करते हैं, उसको एड्रेस करने की कोशिश करते हैं। और आपका महकमा भी, जैसा कि आप हमें यकीन दिला रहे हैं कि ये जो सूरत हाल है ये रहने वाली नहीं है, कुछ हफ्तों कुछ महीनों की बात है। तो उसके बाद इंशाल्लाह अच्छी हालात में होंगे हमारे रोड्स, और ये जो वाटर लॉगिंग का बड़ा मसला है श्रीनगर में ये नहीं होगा। आप देख रहे हैं प्रोग्राम गुड मॉर्निंग जेएंड के। फिरदौस अहमद साहब के साथ हमारी जो बातचीत है ये जारी रहेगी। रुकते हैं एक छोटे से वक्फे के लिए, वक्फे के उस पर आएंगे, आप तक पहुंचाएंगे अखबारात की सुर्खियां, और उसके बाद आज के मेहमान से मुलाकात का सिलसिला, बातचीत का सिलसिला जारी रहेगा। आप देखते रहे प्रोग्राम गुड मॉर्निंग जेएंड के। वरदान, मुल्क और मुल्क से बाहर बेऔलाद लोगों के घरों में औलाद की खुशी का चिराग जलाने के बाद अब पिछले 3 सालों से वादी कश्मीर में वरदान IVF सेंटर ने मगरमलबाग श्रीनगर में सैकड़ों घरानों को औलाद की खुशी से जगमगाया। वरदान के डायरेक्टर डॉक्टर वरीश की मेहनत, तजुर्बा और उनकी क्वालिफाइड टीम की वजह से बेऔलाद लोगों के दिलों में औलाद की एक नई उम्मीद जाग गई है। डॉक्टर साहिबा ने मुझे इलाज करके बच्चा रुक गया है, अभी मुझे बहुत खुश हुआ है। डॉक्टर साहिब की ईमानदारी, रहमदिली और स्टाफ की होशियारी जो है ये एक मिसाल है। मेरी शादी को हुआ था 13 साल, मैं कई अस्पतालों में गया, लेकिन जब मुझे मिला वरदान अस्पताल जलंधर का, और वहाँ से मुझे 2 बच्चे हुए जुड़वे इकट्ठे। अगर आप भी औलाद की खुशी के लिए तरस रहे हैं तो राबिता कीजिए वरदान IVF सेंटर मगरमलबाग श्रीनगर। फॉर अपॉइंटमेंट कॉल 9814-021-991। याद रहे, वादी में पहली बार वरदान IVF सेंटर मगरमलबाग श्रीनगर में सोमवार, मंगलवार और बुधवार को खुसूसी रियायती कैंप मुनक्कद किए जाएंगे। जी, इस्तकबाल है आपका एक बार फिर से गुड मॉर्निंग JNK में। हमारे साथ तशरीफ फरमा है इंजीनियर फिरदौस अहमद भट्ट, असिस्टेंट एग्जीक्यूटिव इंजीनियर, और हम मैकेनाइजेशन के हवाले से, मैकेनाइजेशन की जो इम्पोर्टेंस है, की जो अहमियत है, उसके हवाले से बात कर रहे थे। उस पर मज़ीद हम बात करेंगे, लेकिन उससे पहले आप तक पहुँचाएंगे अखबारात की सुर्खियाँ। मेरे पास अंग्रेज़ी रोज़नामा है, और उससे एक अहम खबर आप तक पहुँचाना चाहेंगे। Union Home Minister arrives today on 2-day Jammu and Kashmir visit, laying of foundation stones, launch of several development projects in Srinagar, Jammu, part of itinerary. To attend Vitasta Mahotsav, lay foundation stone of Balidan Stamp in Srinagar. जी, एक उर्दू रोज़नामा मेरे हाथ में, इसमें सुर्खी शाया हुई है वज़ीर आज़म के अमेरिका दौरे के हवाले से। अखबार रकम तराज है। वज़ीर आज़म वाइट हाउस में अहम मौज़ूआत पर बातचीत। खातून अव्वल यानी जो वहाँ के प्रेसिडेंट हैं, उनकी जो मिसेज हैं, उनको पेपर मैशी के डिब्बे में बंद हीरे का तोहफा। ये कुछ गिफ्ट्स जो वहाँ पे दिए गए, प्रेजेंटेशन भी है कश्मीर के आर्ट और कल्चर की। जी, अंग्रेजी रोज़नामा मेरे पास, और इससे भी एक खबर आप तक पहुँचाना चाहेंगे। प्रोग्रेसिंग जम्मू कश्मीर, मिशन यूथ अ बून फॉर एनहांसिंग स्किल्स, प्रमोटिंग यूथ एंटरप्रेन्योरशिप, गवर्नमेंट गेट्स PM's अवार्ड फॉर एक्सीलेंस इन पब्लिक एडमिनिस्ट्रेशन। जी, एक उर्दू रोज़नामा मेरे हाथ में, इसमें मौसम के हवाले से खबर है। शिद्दत गर्मी से मामूलात ज़िंदगी मुतासिर, दर्ज हरारत 34.8 डिग्री। 24 से 28 जून तक रुक रुक कर बारिशें होने का इम्कान, माहिरीन मौसमियात। जी, आखिरी उर्दू रोज़नामा मेरे पास, और इससे 2 खबरें आप तक पहुंचाना चाहेंगे। पहली खबर, DC बडगाम ने ईद उल अज़हा के त्यौहार के इंतजाम का लिया जायज़ा। कहा कि त्यौहार के दौरान अशियाए ज़रूरियात पर कोई ज़ायद नर्क बर्दाश्त नहीं किए जाएंगे। और इसी अखबार से एक और सुर्खी, रवां साल अमरनाथ यात्रा के लिए आला तरीन इंतजाम किए गए हैं। डिविजनल कमिश्नर कश्मीर, यात्रियों की हिफाजत के लिए सिक्योरिटी एजेंसियों ने अच्छी तादाद में CCTV नस्ब किए। जी, एक आखिरी रोज़नामा मेरे हाथ में, अंग्रेजी रोज़नामा, इसकी सुर्खी है, झैली सुर्खी, चीफ सेक्रेटरी रिव्यूज ट्रैफिक मैनेजमेंट इन श्रीनगर, ई चालान टू स्टार्ट एट 25 ट्रैफिक इंटरसेक्शंस फ्रॉम June 23। मतलब आज ही से। जी, बहुत शुक्रिया डॉक्टर जावेद। और नाज़रीन, हमारे साथ तशरीफ़ फरमा है इंजीनियर फिरदौस अहमद भट्ट, जो कि असिस्टेंट एग्जीक्यूटिव इंजीनियर हैं। तो फिरदौस साहब, इम्ब्रोसिस कथ करा मैकेनाइजेशन तो मैकेनाइजेशन का इम्पोर्टेंट, बल्कि हर कह चीज़ मैकेनाइजी गुमत, हालांकि यूस वनस ये सेट
اگر یم کیمرا زن یہ لائیو فوٹیج یا براڈکاسٹ یہ سورے میکنائزیشن. بہرحال آپ نے اس بات کا بھی ذکر کیا کہ زن تھی چھو منسلک ایز اے سیکریٹری آف دا انسٹیٹیوشن آف انجینئرز JNK چیپٹر. اس زن یہ انسٹیٹیوشن آف انجینئرز تہ ونو تہ امی تھرو گریجویشن تہ کرم ات پہ ترو تھوڑا لائٹ یہ کیا واٹ از انسٹیٹیوشن آف انجینئرز. بیسکلی بفور انڈیپینڈنس اگر وچھو ہندوستان چ آزادی برونٹ بفور 1947 1920 مز انجینئرنگ ہند برطانیہ یت قابض تمن انجینئرنگ تیوت کنسپٹ کی تمو ترو انسٹیٹیوشن آف اسٹیبلش کور 1920 مز. اوکے یعنی یہ AICT تہ یہ MHRD تہ یہ فار انجینئرنگ کالج یہ انسٹیٹیوٹ پتہ کور 1935 مز انڈر رائل چارٹر دیٹ از اکویلنٹ ٹو پارلیمنٹ ایکٹ کور ریکگنائزڈ یونیورسٹی تو یہ ہسا دی انجینئرنگ فارمل ایجوکیشن مز کری فار دی نیشن بلڈنگ کری. اوکے امس واریاہ کامہ مگر اس ممبرس پیوان لنک کریں. گۄڈنیُک یہِ اوس یِم ٲسۍ دِوان اگر پاسنگ سیکشن A and B کرو سۄ گٔے گریجویشن انجینئرنگ سُہ چھُ ؤنکیٚس تہِ ایلیجبل کوالیفکیشن فار اسسٹنٹ انجینئر ان PSC UPSC ریلویز ایوری اِکویلنٹ ٹو گریجویشن. تہٕ بیٚیہِ ٲسۍ کٔرِن کٲم بیٚیہِ ٲسۍ یِم تِمو انجینئرنگ گریجویشن آسہِ کَرِمَژ تِمن ممبرن ٲسۍ یِم ایمپاور کرنہٕ خٲطرٕ کران ممبرشپ. اتھ ٲسۍ 2 ٹایپ آف ممبرشپ اکھ چھُ کارپوریٹ بیاکھ چھُ نان کارپوریٹ. کارپوریٹ چھُ ماشاء اللہ 2 لچھ ابو یعنی 2 lakhs باقی چھُ ٹوٹل گژھان 1 million. اور اتھ 150 سٹیٹ یا لوکل سینٹر ونو ود ان انڈیا 6 چھُس اوورسیز. مثال کے طور پر دبئی وبئی مز تہ امیک یہ کہ مینفیسٹو کہ اگر انجینئرنگ مز درا ام پتہ کانٛہہ مسلہٕ چھُ لوکل لائک این یوروپین ٹائپ چھُ ڈبیٹس گژھان بٹوین ٹیکنوکریٹس. تم کران کُنہِ مسلس پہ چاہے سُہ لوکل آسہِ نیشنل آسہِ انٹرنیشنل سمپوزیمز سیمینارز پیپر رائٹنگز ٹیکنیکل ایونٹس کران کیری سو دیٹ کہ امہ سۭتۍ گژھِ کانشیس سو دیٹ کہ سٹیک ہولڈرز پاور کوریڈارز یم زن کرسین پہ ماشاء اللہ بہت رول کران تمن وات یہ پالسی کرو سا امپلمنٹ ٹیکنیکل پالسی سہ ویٹ کران. زن تہ امہ کتھ ہند ذکر کرو کہ زن انسٹیٹیوشن آف انجینئرز ہیکو کیا اتھ یہ وجہ تہ آسان کہ زن امیک زن کریکولم زن امیک زن سیلبائی سہ آسان ڈفرنٹ فرام دا نارمل انجینئرنگ کالجز تو زیادہ کت چیز پہ فوکس دن. بیسکلی ییٚلہِ ڈپلوما ہولڈر اوس جاب کران اوکے تمس ملان یہ ات ونو یہ کورسپونڈنس کورس کی فارمل ایجوکیشن امس آرگنائزیشن مز دِوان تم پروجیکٹ یتھ مز کٲم اوس کران ات مز کر سا ریسرچ تو ژٕ پک سا أتھۍ سۭتۍ. ایگزامنیشن پیٹرنس مگر واریاہ ٹف کہ بہٕ ونہٕ تۄہہِ یِم ٲسۍ ونان دپان آفٹر میریج آئی بی انجینئر اپیئر منی ٹائمز ان ایگزامنیشنس کینٛہہ سلوگنز آمٕتۍ یہِ ہسا چھُ واریاہ ٹف ایگزام پریویسلی مگر سیلبس اوس کرکولم ایز پر پکان برابر وٕنکیٚس AICT MHRD کینٛہہ ڈِمانڈ آف مارکیٹ ٲس مگر گروتھ ٲس أمِس گژھان برابر پننس ڈپارٹمنٹس منٛز تٔتی ٲس پروجیکٹ گایڈ روزان کانٛہہ چیف انجینئر روزِ أمِس انڈر یہِ پروجیکٹ کرِ ہا تِکیازِ أمِس اوس آلریڈی ڈپلوما کوٚرمُت کیری آن اِوٕن 10+2 پٮ۪ٹھ تہِ ٲسۍ کینٛہہ گژھان تِمن اوس پیوان مگر پروجیکٹس منٛز تھوڑا ایکسٹرا ٹایم دیُن. سو لیب کرنے اٹینڈ انجینئرنگ کالج یا ریسرچ لیب ریجنل لیب ریسرچ تِمن منٛز کرن لیب تہِ اٹینڈ سو دیٹ کہ گژھِ فلی اِکوپڈ پریکٹیکل پلس تھیوری. تو ماشاء اللہ ات انسٹیٹیوشن آف انجینئرس چونکہ آپ پاس آؤٹ بھی اسی سے ہوئے اور ماشاء اللہ آپ اس وقت سیکریٹری ہیں انسٹیٹیوشن آف انجینئرس کی, تو کیا کچھ ذمہ داریاں ہیں ایز اے سیکریٹری ان کے حوالے سے تھوڑا؟ سیکریٹری کا کام ہمیشہ ہوتا ہے لنک بٹوین ممبرس اینڈ ایڈمنسٹریشن. اوکے زن مین ممبرس JNK سٹیٹ سینٹرس مجھ ماشاء اللہ تم 2-3 ساس ممبر رٹائرڈ چیف انجینئر زیادہ زن امیک پاسٹ چیئرمینز روٗدمٕتۍ یا آلریڈی سیکریٹری آل چیف انجینئرس ادر یا ریجنل انجینئرنگ کالجک پرنسپل صاحب روٗدمٕتۍ واریاہ. تو ات دوران یہ کہ کرو ٹیکنیکل ایونٹس کنڈکٹ زن ریسنٹلی ورلڈ انوائرمنٹل ڈے پلاسٹک پولوشن ساری پریزنٹیشن تھیسس کیمیکل انجینئرنگ ڈپارٹمنٹ NIT آو پرائز ڈسٹریبیوشن کر ڈبیٹس کر ڈسکشنز کر دہس چل ہاؤ ٹو بیٹ دس پلاسٹک پولوشن کیا نیو سائنس بالکل آخر کیا کرو انوویٹ انجینئرس خالی تھوری یوت ون کیا سہ کر لیکچر تمس ون سولوشن ٹیکنیکلی کہ یہ پرابلم کت کٹ کرو حل یا اس کو ہم کیسے سالو کریں. بالکل ہاؤ کین ایریڈیکیٹ انجینئر کا کام ہے سالو پرابلم. اتھے کٹ جناب اگر ہم سمارٹ میٹرنگ پہ ہم کیا کہ نیا کنسپٹ لوگوں کے لیے آیا لوگوں کو بھی اسٹیک ہولڈر بنا دے خالی انجینئر نہیں کہ آپ بھی آ جاؤ اگر کوئی اسٹیک ہولڈر وہ سیکھے سمارٹ میٹرنگ کے کیا فوائد ہیں اس کے سمارٹ میٹرنگ کیا انرجی کنزرویشن کے ریلیٹڈ تھا سیمینار ہوتے رہتے. اربن پلاننگ ہم کرنے جا رہے ہیں عید کے بعد. اربن پلاننگ میں جو بھی یہاں کے ٹاؤن پلانرز ہیں وہ آئیں گے وہ ڈسکس کریں گے کہ اگر اربنائزیشن اگر سری نگر گئی ہیفزرڈ امی کوتاہ افیکٹو وۄنۍ کِتھ کٔٹھۍ کرو یہِ کنٹرول ونکیس. سو یِم چھِ کران اَتھ چھِ ریسرچ پیپر اگر کانٛہہ سٹوڈنٹ کیازِ امیُک انسٹیٹیوشنل ممبر چھِ SSM کالج آف انجینئرنگ NIT سری نگر آلریڈی چھِ تِم اگر تَتہِ کٲنٛسہِ بَچَس چھِ ریسرچ پیپر تٔمِس چھُ پریزنٹ کرُن کانٛہہ چیٖز سُہ چھُ یِوان اَتہِ چھِ نیران ٹیکنوراما اَتہِ چھِ نیران سپرنگر جرنل ایٹ د بِکاز اٹ از ہیڈ کوارٹرز ایٹ د کولکتہ. تہٕ دوٚیِم چیٖز چھُ اَتہِ انجینئرنگ سٹاف کالج حیدرآباد یہِ چھِ واریاہ اصل بیوٹفل جاے وٕچھِنۍ لایک انجینئرنگ کالج
تتہِ پہ ٹریننگ دِوان اگر ہُنٛد پیپر آو اصل یہ گژھان بنان ٹیکنالوجی کران R&D گورمنٹ آف انڈیا کران کہ یہ نسا ون سپوز پائپ کُنہِ جایہِ بناوٕنۍ گیزر لگان سپوز مائلس MS پائپ مائل سٹیل نا ہیوی گژھان لاگو پلاسٹک یہ کیازِ ریسرچ بیکاز میٹلرجی کے بندے صاحب تو یہ کرو ریکمنڈ نہ یہ پائپ کے ساتھ لائٹ ان ویٹ ام سے سٹوڈنٹ ریسرچ کی سوزان ہور سہ سوزان گورمنٹ سٹیک ہولڈر پاور کارڈر تم سے پالیسی بنائی مگر میں پھر سے واضح کر دوں کہ یہ ایور ایوالونگ تب ہے جب جو انجینئر بن کے بالکل ان کا وہ جو دماغ ہے وہ سوچتا رہے بدستور. ایسا نہیں کہ آپ نے انجینئرنگ کر کے جاب حاصل کی پھر آپ کہیں پہ تعینات ہو گئے اور وہ جو دفتری فائلیں وغیرہ ہیں اس سے نکل کے اس ریئل ونی ونمو کہ اگر انجینئرنگ میں ابھی ذکر کر رہا تھا وہ تو خیر ہم نے ہنسی مذاق میں کیا لیکن جس وقت ہم نے 3 ایڈیٹس جیسی مووی دیکھی اس میں بھی سارے وہ تینوں میکینیکل انجینئرنگ کے فیلڈ سے ہی تعلق ہوتا ہے. کانچ بناوان سو جہاز سو کانچ بناوان سو چھ بس بناو انورٹرس بنا بہ یت پہ تو یہ سب چیزیں جو ہیں بنتی رہتی ہیں. کان چیز یا کی فیلڈ تم یا کان تیتھ انوویشن جو کشمیر نے یا جموں کشمیر نے دیا یہاں سے ایوالو ہو کر کے کوئی ایسا ہے آپ کے ذہن میں کہ کان چیز جو زن پروڈکٹ چاہے وہ لوکلی پھر یوز ہوا یا مطلب یہ کہتے ونی ون گیزرچ پائپ چینج کریں یم لکٹ کی چیز بہ ون تھی ون سہ کت یس میں وچم سنو کلیئرنس یم سات آمت وجودس مز توتان کران مینولی بیلو ست یعنی ہندوستان مزہ سٹیٹن کی میجارٹی آف پورشن مجھے سنو فال گھان کی ون گھن تم انڈر ڈیولپڈ ایز کمپیئر ٹو سری نگر تمن سات آمت یور دین پرائم منسٹر آنریبل راجیو گاندھی تم گمت ہینگ یہ تمہ سات سون چیف انجینئر تجمل صٲب ونان انجینئر تجمل صٲب اللہ تعالیٰ کرنک رُت تمو تمہ سات کانسپٹ دیُتمُت میکانائزر بہ لاگ بلیڈ یس انوویشن بہ لاگ ٹریکٹرس پہ کن بلیڈ اس دمو تہ ایئرپورٹ پہ یہ پرائم منسٹر فری روڈ صاف روڈ کرو کلیئر یم سات تہذ ذہن اصل بنو امے سات نیوک یہ جرمنی کیا یورپس مجھ ساروی زیادہ شین پیوان یہ نیوک جرمنی سہ میلو سہ انوائرمنٹ امین طور ونکس یس فلیٹ میکینکل انجینئرنگ ڈپارٹمنٹ کشمیرس یا جموں تہ کن پارٹن مز ونکس فیلڈ میکینکل JNK UTS سہ ون آف دا بیسٹ ان دی یورپین سٹینڈارڈ فیلڈ گو بہ ون ات کوشچنس کہ یہ کر انوویشن کشر انجینئروں یا جموں کشمیر کے جموں کشمیر کے بول رہے ہیں جموں اور کشمیر کے انوویشن کی ان میں ان کا رول تھا. جب ہم کشمیر کی بات کرتے ہیں تو ہم پورے خطے کی بات کرتے ہیں. ایسا ہے نہیں کہ ہم مطلب کشمیر سے مراد ہماری صرف جو جواہر ٹنل ابھی تو نویو ہو گیا نویو کے اس پار جو ہے اس سے مراد نہیں ہوتی ہے. تو یہ جو کچھ چیزیں ہیں جو سونے نہیں دیتی ہیں. ایک آرٹیکل میں پڑھ رہا تھا آپ مینٹورشپ بھی کرتے ہیں بچوں کی جو ابھی جو میڈیکل میں انجینئرنگ میں جانا چاہتے ہیں. آپ کا ایک بڑا خوبصورت آرٹیکل پڑھا میں نے نیٹ از ناٹ دا اینڈ. تو ہمارے کچھ جو بچے ہیں حال ہی میں نیٹ کا رزلٹ یہ ہو گیا ڈکلیئر کیا گیا تھا تر مز کامیابی پرو تر امتحانس مز مگر تم یمت کن تہ ونمو کہ 2 پوائنٹ 1 پوائنٹ 3 پوائنٹ 5 پوائنٹ پے یمن زن من 200 فرق 300 فرق تین خاطر ونو کہ تمن محنت کرنے ضرورت. البتہ اس یہ 1 یا 2 گژھان یہ گژھان بڑ زبردست مشکل. انسان مایوس ڈاکٹر صاحب تھی اصل کت چھوڑو ونکس ریلیونٹ یہ TDC رزلٹ میٹرک رزلٹ مے باسان یہ رتس مز نئی نئی بالکل تو نیٹ دراصل وجہ کہ 11 لچھو کور نیٹس مز اپیئر 21 lakhs ایسٹیمیٹڈ یا مور دین دیٹ مے باسان کہ 1 lakh بلو سیٹس MBBS خاطر 27,000 I was having an analysis گو امی مطلب گو گاڈ فاربڈ کہ 20 لچھ لوگ نابکار 20 لچھ شر نابکار مگر ایکچولی کہ پریت کھانا پروفیشنل ضرورت. بالکل میون یوتھے چیز مطلب پن اندرم یا پریت کنس گھس یہ آسن کہ بہ ہسا کرا سروٹ ہیومینٹی چاہے بہ دسل بہ اصل دسل اگر بہ اخبار کن یا اخبار لکھن وول اگر بہ لائر بہ واریاہ وکیل اصل یہ ایتھکس وکیل نہ دم دھوکہ بیٚیہِ کر اصل کیس کلیئر. اگر بہ ڈاکٹر بہ کر لوکن خدمت بہ کر اصل ڈاکٹری اصل سجیشن. اگر بہ انجینئر بہ دم اصل سجیشن. گو فیلڈ گژھان بند. This is not end of the world. This is not end. That is why NEET is not the end. Go اگر یم گرو گژھن ون چھ تیز فیلڈ اگر بزنس مین اصل بزنس مین بن واریاہ اصل بزنس مین جیسے ہماری اکنامی اس وقت میجر رول ہے یہاں کے ہندوستان میں بزنس مینوں کا. امبانی گروپ کا ہے ٹاٹا گروپ کا ہے تم کیا
تم جسٹ سائیکل پہ پن بزنس کریں سا تہد پریویس ایرا گھو ونکس تم ماشاء اللہ کارپوریٹ ورلڈس من دنیا کن ملازمن لاگان گو فردوس امہ کتھ نش یہ چیز اخذ کران کہ اس انسانس پروفیشن یہ دن اگر سہ اصل پہ پروفیشن انجام دی تو واقعی میں وہ کامیاب ہو سکتا ہے، اور اس میں کاؤنسلنگ کی بہت زیادہ ضرورت ہے. اور ناظرین کاؤنسلنگ کے حوالے سے جب بات کرتے ہیں آپ اس بات سے بخوبی واقف ہے کہ گڈ مارننگ ایجوکیشن کا سیگمنٹ بھی ہم آپ تک پروگرام میں پہنچاتے ہیں. آج بھی کیا کچھ رکھا ہے ڈاکٹر طارق مرغوب نے آج کی گڈ مارننگ ایجوکیشن سیگمنٹ میں، آئیے دیکھتے ہیں اور اس کے بعد اپنے مہمان سے بات چیت کا سلسلہ جاری رہے گا. آپ دیکھتے رہیے یہ سیگمنٹ گڈ مارننگ ایجوکیشن کا. گڈ مارننگ، السلام علیکم، آداب. بچے سٹریس میں آ جاتے، ہم بڑے سٹریس میں آ جاتے ہیں. کوئی بھی کام ہم سے نہیں ہوتا، ہم نے بہت محنت کی ہوتی ہے اور وہ ہمیں آگے رزلٹ نہیں دکھ رہا ہے تو اوبویسلی سٹریس تو آئے گا، انگزائٹی ہوگی. لیکن اس سے نکلنے کا ایک بہترین طریقہ ہے اور بیسٹ طریقہ وہ ہے، میں آپ کو بتاتا ہوں. اگر کچھ بھی ہمیں، کیونکہ ہمیں نہیں پتا کہ اوپر والے نے ہمیں، کیونکہ اس نے تو ہمارے رب نے ہمیں لایا ہے دنیا میں، تو ہی نوز بیٹر دین اس، تو گاڈ نوز بیٹر. آپ کو دیکھ لیجیے گا ایک چائنیز فارم کی میں آپ کو بتاتا ہوں. یہ بچوں کو جب ہم بتائیں گے بیٹا دیکھو یہ چائنیز فارم تھا، اس کو ایک دن کیا ہوا کہ اس کے گھوڑا گھر سے بھاگ گیا تو اس کے نیبرز کے پاس آ گئے، کہا آیا بڑی افسوس کی بات ہے. اس نے کہا رب میرا جانتا ہے اس میں کچھ بہتری ہوگی. تو انہوں نے کہا ساروں نے کہا بڑے افسوس کے، اس نے کہا نہیں میرا رب جانتا ہے، بہتر جانتا ہے. اگلے دن صبح دیکھیے گا وہ جو گھوڑا بھاگ گیا تھا اس نے جنگل سے 7 نئے گھوڑوں کو، جنگلی گھوڑوں کو ساتھ میں لے کے آیا تھا. تو انہوں نے کہا ارے مبارک ہو تمہارے تو کہا رب بہتر جانتا ہے. اب اس کے بعد دوبارہ اگلے دن کیا ہوا، وہ اس کا بیٹا اس گھوڑے کو ٹیم کرنے، ایک اس گھوڑے کے اوپر چڑھا جو جنگلی گھوڑے کے اوپر، وہ گر گیا، اس کی ٹانگ ٹوٹ گئی. صاحب آ گئے، افسوس ہائے تمہارے بیٹے کی ٹانگ ٹوٹ گئی، بڑا پرابلم ہو گئی، بڑی پریشانی. کہا کوئی پریشانی نہیں، رب بہتر جانتا ہے. اس کے بعد اگلے دن ملٹری آ گئی، ان کو بھرتی کے لیے لوگ چاہیے تھے، بچے چاہیے تھے. ہر گھر سے ایک ایک بچہ لیا. یہ گھر میں ایک بچہ تھا اس کی ٹانگ ٹوٹی ہوئی تھی تو یہ گھر میں وہیں رہا. انہوں نے کہا یہ نہیں لگے گا ہمیں. تو اس نے کہا رب بہتر جانتا ہے، ہی نوز بیٹر. ہمیں پہلی چیز پہ ہمیں نظر میں تو آ جاتا ہے کوئی چیز، لیکن ہمیں لاسٹ کا پتہ تو اوپر والے کو ہے. جب بچوں کو بتائیں گے بیٹا کوئی بات نہیں، تم کیا تو میں نے محنت کی تھی میں آج کم آ گیا، بیٹا کوئی نہیں، تمہاری محنت کبھی رائے گار نہیں ہوگی، وہ اس کا پھل ضرور دے گا. اور ہی نوز بیٹر جب ہم بچوں میں یہ انکلکیٹ کریں گے، یہ سکولز میں ایون ویڈیوز دکھائے جاتے ہیں. میں باہر جاتا ہوں، میں دیکھتا ہوں سکول میں ویڈیوز یہ دکھائے جاتے ہیں. سٹوری ٹیلنگ از مسٹ، کیونکہ بچے اس کے ساتھ ریلیٹ کرتے ہیں. جب بچے اس کے ساتھ ریلیٹ کرتے ہیں تو جو ہر چیز میں اپنے آپ کو اس لیول پہ آ جاتے ہیں. ان کو جب کوئی پرابلم وہ کہتے ہیں نہیں گاڈ نوز بیٹر، وہ رب جانتا ہے. یہ ساری چیزیں بچوں میں انکلکیٹ آہستہ آہستہ ڈیولپ کیا جا سکتا ہے. یہ فیتھ کہ بیٹا ہمیں نے جو دکھ رہا ہے نا اس کو دکھ رہا ہے. ہمارے پاس تو ABC پلان ہوتا ہے، اس نے تو Z تک پلان رکھا ہوتا ہے. اس کو پتا ہے کب دے گا، دیر سویر. ہر پھول کو کھلنے کا ایک وقت ہوتا ہے، ہر پھول کھل جاتا ہے اپنے وقت پہ. تمہارا بھی بیٹا وقت آئے گا، لگے رہو. یہ چیزیں تھرو ISPD انٹلیکچوئل سوشل اور پرسنالٹی ڈیولپمنٹ پروگرامز کرائے جا سکتے ہیں اسکولز میں. یہ آگے کے لیے 21ویں صدی کے لیے مسٹ ہے. بچے کو گول سیٹنگ، کریٹیوٹی، کوگنیٹو سکلز، سوشل سکلز، کمیونیکیشن سکلز یہ مسٹ ہے. آج مجھے دے دیجیے آپ اجازت اور آپ دیکھتے رہیے گڈ مارننگ JNK. آپ دیکھ رہے ہیں پروگرام گڈ مارننگ JNK اور آج ہمارے پروگرام میں جو مہمان ہیں فردوس احد صاحب، یہ AEE ہیں، میکینیکل انجینئرنگ ڈپارٹمنٹ کے ساتھ ان کا تعلق ہے. اور وائن یہ سا تھی زان کہ زن ایور ایوالونگ ونان کہ یہ سا بالکل تحقیق طلب یم سات چیز مکمل گو تم پتہ انسان دپان نہ ام کھت بہتر بناؤ، ام کھت بہتر بناؤ. چونکہ آپ کا ریسرچ کے ساتھ کافی گہرا تعلق رہا ہے، آپ کے ریسرچ پیپرز شائع ہوئے ہیں اور آپ نے کافی تحقیق میں اپنے آپ کو محو کیا ہے. تھوڑا سا اس حوالے سے بات کریں گے کہ کس طرح کی تحقیق آپ کر رہے ہیں اور کیا کیا چیزیں ہیں جو آپ سمجھ رہے ہیں کہ بہتری کی اور جا رہے ہیں یا بہتر بن سکتے ہیں. ڈاکٹر صاحب یہ آپ کا بڑا پن ہی سمجھو اتنا زیادہ تو نہیں کیا ہے، لیکن بیسیکلی جب ریسنٹلی میں نے جوائن ایم ٹیک ان 2018 ڈیورنگ ان سروس، اس وقت یہاں پہ کووڈ کا زیادہ چرچا تھا. کووڈ میں ہمیں جو آکسیجن پلانٹس لگتے ہیں بالکل تمن دون گئے، زبردست پرابلم گئی. تو اس میں ایک
जो लगता है कंप्रेसर, उसमें ल्यूब्रिकेटिंग नॉन ल्यूब्रिकेटिंग बेयरिंग्स लगते हैं। तो जो डॉक्टर से प्रोफेशनल से एसोसिएट कि अगर ऐसा ल्यूब्रिकेंट यूज करो ओके फॉर कूलिंग, अगर माइन्यूट माइक्रो कंटेंट अमिक गसी इट कैन अफेक्ट लंग्स। अच्छा तो अत मज तुल अमि साथ में टॉपिक पन रिसर्च एमटेकस में सू वनकस बुथि चलान ब्रोन ब्रोन कि कस सरफेस करो यूज जैसे सेल्फ ल्यूब्रिकेटिंग अत मज में गाइड डॉक्टर मोहम्मद फारूक अहमद वानी NIT श्रीनगर ट्राइबोलॉजी लैब में तो तत माशाअल्लाह और डॉक्टर मोहम्मद जिब्रान खान ब्या डॉक्टर सब तिम में दोनों गाइड मत में गाइड कोर कि सू रिसर्च पेपर गो अमेरिकन सोसाइटी ऑफ मैकेनिकल इंजीनियर्स वन गुन देयर इज अ गोइंग ऑन द वर्क वन कंप्लीट किया तौर पब्लिश गोन क्या मगर दिस वर्क वाज सिंपली एक्स्ट्राऑर्डिनरी तिकाज कि सेल्फ लुब्रिकेटिंग बेयरिंग्स किस कट करो इसके सो डेट के अफेक्ट करने ये क्या तो सो नहीं आपने सिर्फ ये पेपर बनाया है कि एक्चुअली इमसाद जन ऐसे इम्प्लीमेंट गो ऐसे कोरा ये थी एग्जैक्टली ट्राइबोलॉजी लैब जो थी वहाँ पे हमने रिसर्च किया, जो भी हमने रिजल्ट्स उठाए और हमने जो भी R&D चल रहा है रिसर्च एंड डेवलपमेंट बिल्कुल वो पेपर उनको भी गया एंड दैट हैज शोन अ वेरी गुड रिजल्ट। ओके आई होप कि वो बहुत जल्द एप्लीकेबल हो ताकि जितने भी ऐसे पेशेंट्स ज़्यादातर जो COPD के रिलेटेड होते हैं उन्हें भी अल्लाह ताला शिफा बख्शे। बहरहाल तह करो अमि चीज़ों जिक्र कि इंस्टीट्यूशन ऑफ इंजीनियर्स माशाल्लाह आप सेक्रेटरी है उसके। इंस्टीट्यूशन ऑफ इंजीनियर अत मज मेंबरशिप की ज़्यादा ज़रूरी, तो जाहिर सी बात है जो मेंबर्स होंगे वो इंजीनियरिंग से ही ताल्लुक़ रखते होंगे। वादी कश्मीर की सिनेरियो के हवाले से अगर हम बात करें तो क्या कुछ रेस्पॉन्स है, कितनी मेंबरशिप, कितने इंजीनियर्स है जो इसके मेंबर्स है, और अगर कोई इंजीनियर मेंबर बनना चाहता है तो क्या कुछ बेनिफिट्स से अवेल हो सकते हैं? ज़्यादा तो उस पर इलैबोरेट नहीं जाएंगे, शॉर्ट में ही बोलेंगे। अकिस इंजीनियरस अच्छे स्टूडेंट सत अगर लिंक रोज एज अ मेंबर स्टूडेंट मेंबर बया कॉर्पोरेट मेंबर यानी इंजीनियरिंग कंप्लीट करित सो प्राइवेट सेक्टर में काम करें गवर्नमेंट सेक्टर में, वो जो मेंबर बनेगा उसको बेनिफिट्स होते हैं। पहले ये रिसर्च के साथ लिंक रहता है या अपना रिसर्च जैसा रहता है, इनको उसको जो आते हैं जर्नल्स उनमें टेक्निकल इवेंट्स में पार्टिसिपेट कर सकता है। लेकिन उससे मोस्ट ज़्यादा इम्पॉर्टेंट है कि इसको एक सर्टिफिकेशन मिलती है, वन इज चार्टर्ड इंजीनियर, ही बिकम्स लाइसेंस्ड इंजीनियर। अगर ये जॉब करता हो या न करता होगा लेकिन इसका जो चार्टर्ड इंजीनियर नंबर मिलता है वो उसे सर्टिफाई कर सकता है अपने फील्ड के रिलेवेंट, चाहे मैकेनिकल है, सिविल है, इलेक्ट्रिकल है, अपने रिलेवेंट। और दूसरा है प्रोफेशनल सर्टिफिकेशन, जिसका ये बेनिफिट है कि अगर टुमारो यू हैव टू मूव टू नी कंपनी और अब्रॉड जाना है तो आपको सारे डॉक्यूमेंट आप चेक नहीं करवाने हैं। यू हैव डॉट ए प्रोफेशनल कॉम्पिटेंस, यू जस्ट शो है, यूरोप में ज़्यादातर चलता है। तो उस लिहाज से वो तो IEI होम्स इनका नेटवर्क है सारे में, जहाँ पे भी कोई मेंबर जो होगा वो कहीं भी इंस्टीट्यूशन ऑफ इंजीनियर होम्स, हाँ IEI होम्स उनको बोलते हैं, हर जगह इंजीनियर। यहाँ पे भी हम श्रीनगर में इस साल माशाल्लाह ये था पहले, बट बिकॉज ऑफ द सिचुएशन यू नो फिर वहाँ पे सिक्योरिटी फोर्स बैठे थे तो अब वो उनको रिनोवेट कर रहे हैं, जहाँ पे इकोनॉमिकल 500-700,000 रुपीज मुंबई बेंगलोर कहीं पे भी। हाँ आपको एक मेंबर को हम इसके मेंबर बन सकते हैं। मेंबर कुछ हम करें ना करें ये 200-400 इंजीनियर है माशाल्लाह बने। बहुत खुश कि मैं आपसे यही बात जानना चाहता था कि अगर कोई इंजीनियरिंग से वाबस्ता है या किसी ने बीटेक किया है, इंजीनियरिंग का कोर्स उसने किया है और किसी चीज़ की वजह से वो उस फील्ड में जॉब नहीं करा, तो एज एन इंजीनियरिंग स्टूडेंट क्या वो इंस्टीट्यूशन ऑफ इंजीनियर्स का मेंबर बन सकता है? एग्जैक्टली, देयर आर 3 कैटेगरीज ऑफ, वन इज फेलो ऑफ इंस्टीट्यूशन ऑफ इंजीनियर्स, अनदर इज मेंबर ऑफ इंस्टीट्यूशन ऑफ, थर्ड इज AMI, एसोसिएट मेंबर ऑफ इंस्टीट्यूशन। आफ्टर ग्रेजुएशन इज एलिजिबल फॉर AMI, so depending upon the experience which category he will qualify as the rank of the post he is occupying, FI बनेगा, MI बनेगा, MI बनेगा, तो उसी रैंक के मुताबिक। लेकिन आप दूसरा सवाल है कैसे करें? पहले ज़माने में यू हैव टू अप्लाई ऑन देन से हर क्वार्टर कलकत्ता, आजकल ऑनलाइन हो रहा है। और हमने यहाँ पे एक मेंबरशिप एग्जीक्यूटिव भी रखा है, जो भी इंजीनियर चाहता है वो अपना PDF बना के व्हाट्सएप में करके अपना ईमेल रजिस्टर्ड सिग्नेचर सब वी हेल्प हिम, फेलिसिटेट हिम, ताकि उसकी मेंबरशिप यूज हो जाए और खाली 10-15 दिन में उसकी मेंबरशिप। अच्छा फिर दोस्तों एक अहम बात वो यहाँ पे कि ऑर्गेनाइज्ड और अनऑर्गेनाइज्ड सेक्टर में, गवर्नमेंट और या प्राइवेट सेक्टर में जॉब्स की जो तलब होती है हर किसी को, रिसर्च वगैरह सब अपनी जगह है, लेकिन कुछ कमाना भी तो चाहिए बंदा। क्या ये इंस्टीट्यूशन उनको जॉब में कोई मदद करता है, चाहे वो गवर्नमेंट सेक्टर हो या प्राइवेट सेक्टर? जैसे साहब आपने बहुत अच्छा क्वेश्चन पूछा। इस इंस्टीट्यूशन में जो स्टेट सेंटर है इसके बारे में अगर बाकी देखेंगे, स्किल डेवलपमेंट एम्पावरमेंट बहुत एनकरेज हो गया। बिल्कुल, जहाँ भी इंस्टीट्यूशन ऑफ इंजीनियर साहब ट्रेनिंग प्रोग्राम्स करते हैं कॉलेज स्टूडेंट्स को ही फॉर स्किल डेवलपमेंट, ताकि ये प्रैक्टिकल इंजीनियर बन जाए।
सीविंग मशीन का ही ये कैसे रिपेयर करिए, साइकिल का स्टार्ट से जहाज तक, वो स्किल डेवलपमेंट पे फोकस देते हैं। और इसके बाज़ाब्ता R&D में ग्रांट्स आते हैं स्किल डेवलपमेंट के, ताकि हम स्किल डेवलपमेंट कॉलेजों से ही स्टूडेंट्स का जो पास आउट है या कोई ऑर्गेनाइजेशन चाहे कि मुझे अपने एम्पावर करना, अपने जो उनके मुलाजिम उसका ट्रेनिंग प्रोग्राम बाज़ाब्ता करते हैं लेटेस्ट अपडेट्स। क्योंकि एक बार मुझे याद है, शायद आज से काफ़ी साल पहले एक कोशिश हुई थी हुकूमत की तरफ से कि वो सेल्फ हेल्प ग्रुप्स बनाते थे इंजीनियर्स के, उनको फिर फंडिंग होती थी बाज़ाब्ता, या वो जो सरकारी काम वगैरह होते हैं, कॉन्ट्रैक्ट्स वगैरह, तो उसमें क्या वो इस वक्त भी राइज है और क्या सूरत हाल है इस वक्त? हम गवर्नमेंट की स्ट्रेटजी है कि कोई जो आफ्टर द एजुकेशन शुड नॉट सिंपली रिलाई ऑन द गवर्नमेंट जॉब, ताकि मैं गवर्नमेंट जॉब की बात नहीं कर रहा हूं, मैं कह रहा हूं कि वो उसको रिडंडेंसी बनाने के लिए, उसका ज्यादा मतलब ये ना नॉन गवर्नमेंट में उसको स्किल एम्पावरमेंट करने के लिए हर कोई, चाहे वो पंचायत राज हो, चाहे वो ब्लॉक डेवलपमेंट हो, हर कोई करता है कि स्किल डेवलपमेंट। हमारे इंस्टीट्यूशन ऑफ इंजीनियर्स भी स्किल डेवलपमेंट के लिए बहुत हमेशा हाजिर और ताबेदार है कि जो भी करना चाहे हम उसका प्रोग्राम कर सकते हैं। आपने फिरदौस स्किल्स के हवाले से बात की और मेरे जहन में एक ऐसा सवाल आया जो हमारी कोशिश हमेशा रहती है कि जो भी मेहमान जो टेक्नोलॉजी के साथ वाबस्ता है, हम उनसे ये सवाल ज़रूर पूछते हैं कि वी आर लिविंग इन अ ग्लोबल विलेज नाउ, मतलब दुनिया में इंटरनेट की वजह से या ऑटोमेशन की वजह से या टेक्नोलॉजी की वजह से, इंजीनियरिंग की वजह से काम बहुत ज़्यादा आसान हो गया, जैसा कि आपने इस बात का भी जिक्र किया कि मैकेनाइजिंग की वजह से काम बहुत आसान, लेकिन इसकी वजह से जो असर पड़ा एक मजदूर तबके को, मैनुअल लेबर और सुबह इफेक्ट, इसको आप कैसे देखते हैं? देखो बेसिकली ओवरऑल जो मुझे लग रहा है, मेरी राय है, मैं गलत भी हो सकता हूँ, ओवरऑल जो जॉब सिनेरियो है वो कम नहीं होना चाहिए। इट इज जस्ट ए शिफ्ट फ्रॉम, अगर उतना ही उसका नफर करान लेबर जॉब ज्यादा तमिस पन स्किल डेवलप कर तमिस बनो बाकी सपोज मैनुअल कर वी आर SCADA इम्प्लीमेंटेशन इलेक्ट्रोमैकेनिकल मशीनरी मज अत मज अगर ट्रेनिंग कोर्स कर, इट इज नॉट नेसेसरी एज इंजीनियरिंग ऑपरेटर बनी वन टेक्निकली वन ऑपरेटर अमिस BL तुलने जरूरत कह, सो देयर इज ए शिफ्ट फॉर हिज अर्निंग्स फॉर हिज सर्विस आल्सो। अत शिफ्ट मगर ओवरऑल मे बासान कि तूत जॉबस मज गई कमी, मगर बाकी गई क्रिएट लेबरस जॉब गई कम, क्या मशीन ती रोल कि करो लेबर से फोर्स शक्ल गई चाहिए रादर जैसे प्रॉपर्टी हमें शक्ल गई चाहिए। ओके बिल्कुल। और प्रोग्राम में अब हमारे पास बिल्कुल कलील वक्त है 1-2 मिनट का, तो आपकी ज़ाती ज़िंदगी के हवाले से पूछना जानना चाहेंगे कि ये इंजीनियरिंग के अलावा कुछ है, कोई शौक वगैरह कुछ ज़िंदगी में? इसके अलावा बस मैं एक एसोसिएशन का प्रेसिडेंट भी हूँ, उनके मामलात भी थोड़ा इंजीनियरिंग लेकिन उससे हट के बस मैं बासन यह कल्चरन में रिलेशनन में थोड़ा कोशिश कर नहीं कर पाता हूँ कि पन्न दोस्तन अहबाबन से समखुन दोस नुगुस कुन लेट कॉन्टैक्ट गसन पन्नी फैमिली मज बहन क्या मे बासन ग्रोथ छन गसन अकई अंदाज ग्रोथ यह मस्ट कि या जन के सिनेरियो खुदा गॉड फॉरबिड डिप्रेशन बाकी चीज़ अत एसोसिएट रोजन असलन लुकन सत नॉलेज गेन कर कह सोहबत असल हेचो, चाहे सह कुन तबको डॉक्टर इंजीनियर बिजनेस मैन कोशिश कर तमस वक्त गुजारन और अत पे खलक यह कर दरबदरी कर ग्रोथ असल जिंदगी हुई है। और एक मशीन के बारे में हमने बात नहीं की प्रोग्राम के आगाज से लेके अभी तक, लेकिन उस मशीन ने हमारी जिंदगी को टोटली अफेक्ट किया, तब्दील किया, और वो मशीन ये है। इस मशीन का गलत इस्तेमाल हम ना करें, इसका बेजा इस्तेमाल ना करें। हमारी गुजारिश होगी कि रिश्तों को टाइम दीजिए, फैमिली को टाइम दीजिए, और दोस्तों के साथ कभी कभी टाइम निकाल के वक्त गुजारिए। कभी नहीं जब भी वक्त मैं कह रहा हूँ अगर कभी कभी भी होगा आज के दौर में वो भी गनीमत है ताबिश, क्योंकि आज ये मादियत के दौर में हर कोई इसी भागम भाग में है कि मैं कैसे और पैसे कमाऊं, उसके बाद फिर वो पैसे खर्च करने के लिए भी नहीं मिलता है टाइम। बहुत बहुत शुक्रिया फिरदौस साहब, बड़ी अच्छी बातें हुई आपके साथ, दिलचस्प बातें हुई, और आपने बहुत सारी बातों की वजाहत भी की है, इस डिपार्टमेंट के हवाले से भी बात की। बहुत बहुत शुक्रिया आपका। और नाज़रीन आपका भी बहुत बहुत शुक्रिया, ये 1 घंटा आप हमारे साथ बने रहे। गुड मॉर्निंग JNK की हर सुबह 8 बजे से लेकर 9 बजे तक टेलीकास्ट होता है DD कल्चर चैनल से। इसके अलावा आप हमारे YouTube चैनल से पर भी इस प्रोग्राम को देख सकते हैं। आज के प्रोग्राम से दीजिए मुझे और ताबिश बट को इजाज़त। अल्लाह हाफिज़।